جانتے رہیں تاکہ ہم اور پر آدمیوں ہی عزت پاتے رہیں۔ جناب
پوری کائنات بھی ذکر پر لٹا دیں تب بھی ذکر کا حق ادا نہیں ہو سکتا. جتنے بھی حضرات یہاں تشریف فرما ہیں انہیں محفل کے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے, چاہے آپ کچھ بھی بانٹیں لیکن سلیقے اور شائستگی کے ساتھ, ادب کے ساتھ, تاکہ محفل کی حرمت پر کوئی حق نہ آئے. لہذا یہ جو تمام تقسیم کر رہے ہیں ان سے تماس کی جاتی ہے کہ آپ یہ قدر رسمی نہ ہونے دیں, اور جو بچے یہاں پر ہیں ان سے بھی تماس کی جاتی ہے کہ آپ ایک کا تمام محفل میں
کے سامنے پیش کرتا ہوں.